अस्सलाम वालेकुम, मैं रानी पीरज़ादा एडवोकेट और मैं आपके पास एक नया चैनल लेकर आई हूँ, आवाज़ कानून। अच्छा, आवाज़ कानून इसलिए लॉन्च किया गया है लोगों की आगाही के लिए। पाकिस्तान में पाकिस्तान से रिलेटेड, कानून से रिलेटेड जो भी मामलात हैं, हमारे आम शहरी को उसके बारे में कुछ नहीं मालूम। वो थाने जाते हुए, कोर्ट जाते हुए बहुत घबराते हैं। जनाब, मैं इस वक्त हाजिर यहाँ आई हूँ जनाब शाहिद बशीर चीमा साहब, जो कि हाई कोर्ट के हमारे एज ए एडवोकेट है लाहौर हाई कोर्ट में। ये बताएंगे कि आवाज़ कानून को स्टार्ट करने में इनके क्या मकासद हैं और क्या मकसद, इनकी आगे क्या सोच हैगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम जी मैम, कैसी हैं आप? मैं खैरियत से सर, आप सुनाए ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का सर, आवाज़ कानून से रिलेटेड आपसे तफसीली बात करना चाहेंगे कि क्या वजूहात हैं इस चैनल को बनाने में और लफ्ज़ आवाज़ कानून ही आपने क्यों चूज़ किया? ज़रा प्लीज़ इस पर रोशनी डालिए। जी मैम, इसमें ये है कि आवाज़ कानून यानी कि कानून की आवाज़, कानून कहता क्या है, कानून में क्या है, कोई पेचीदगी है या कानून स्ट्रेट फॉरवर्ड है। बेसिकली ये चैनल बनाने का मकसद तो आपने बता ही दिया कि जो पब्लिक अवेयरनेस के लिए, कि लोगों को पता चले, जो लोग परेशान हो जाते हैं कि जी हम कानूनी गिरफ्त में आ गए। हालांकि वो बाज़ का ये होता है कि कोई नाजायज़ होता है, अगर वो क्रिमिनल है वो तो एक अलग बात है कि उसको कानून के मुताबिक ट्रीट करना चाहिए, उसको सज़ा मिलनी चाहिए उसके ये की। बाज़ जो है वो बेगुनाह लोग भी जो है वो कानूनी पेचीदगियों में फंस जाते हैं, जिनकी वजह से वो उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता, उनके मुआशी हालात भी ख़राब हो जाते हैं। क्योंकि ज़ाहिरी बात है, एक कानून का आम पब्लिक के ज़हन में है कि जी कानूनी गिरफ्त में जो आ गया वो एक चक्रव्यूह में फंस गया और इसमें से उसका निकलना महाल है, बल्कि लोग तो कहते हैं कि बंदा निकल ही नहीं सकता। ऐसी बात नहीं है, क्योंकि कानून एक ऐसा पैरामीटर होता है जिसमें से हर बंदे ने गुजरना होता है और कानून सब के लिए बराबर है। हमारे बेशबहा जो हुक्मरान हैं वो यही कहते हैं कानून सब के लिए बराबर है, हालांकि वो उनके लिए कुछ और होता है। ये बातें हम बाद में डिस्कस करेंगे। और आम पब्लिक के लिए कानूनी गिरफ्त और होती है। कानून उस चीज़ का नाम कहा जाता है कि एक कायदा बना लेना जिससे हमारी सोसाइटी में हमें अपनी सोशल ज़िंदगी में फ़ायदा हो। कानून बन गया, एक कायदा बन गया, तो उसके अंडर हम अपनी लाइफ आसानी से गुजारें। असल तो मकसद कानून का ये है। अब आवाज़ कानून, आपने क्वेश्चन किया कि जी आवाज़ कानून ही क्यों हमने इस चैनल का नाम जो चूज़ किया, वो इसलिए मैम कि इसमें हम जो है कोई एडवर्टीज़मेंट नहीं कर रहे। हम तो बेसिकली एक फलाही काम कर रहे हैं कि लोगों को जो है ना वो अवेयरनेस मिले और वो जो उनकी परेशानी होती है ये कानून में, ये पेचीदगी वो पेचीदगी। और हाँ, एक चीज़ मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि कानूनी पेचीदगियाँ बहुत ज़्यादा हैं। वो भी इसलिए कि कानून जब बना था सब कॉन्टिनेंट में, वो तो एक बहुत पुरानी हिस्ट्री है इसकी, लेकिन जो प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन चल रहे हैं या रूल्स चल रहे हैं या कायदे जिनको कह लें, वो बेसिकली अंग्रेज़ की इख्तरा थी, उनकी ज़हनी इख्तरा थी। उन्होंने इसको जो है ना वो एलेबोरेशन उसकी की नहीं और अपनी मर्ज़ी से उसकी एलेबोरेशन की, और यानी कि वजाहत, और अपनी मर्ज़ी के कायदे कानून बनाए। क्योंकि उस वक्त वो थे सब कॉन्टिनेंट पे रूलर। वो आए, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई, उसके तहत उन्होंने अपने रूल्स बनाए। आस्ता आस्ता इस खित्ते पे जब वो काबज़ हो गए तो उन्होंने वो अपनी फ़लाह के लिए बनाए थे, ना कि हमारी फ़लाह के लिए। तो उस वक्त जो कानून बना, फिर अल्हम्दुलिल्लाह जब सब कॉन्टिनेंट की जो है वो तकसीम हुई, पाकिस्तान बना, तो हमारे ग्रेट लीडर जो हैं कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, वो भी माशाल्लाह एडवोकेट थे, जिनकी एडवोकेसी भी मानी जाती है आज तक भी कि वो बड़े अच्छे लॉयर थे। तो वो जब आए, पहले उन्होंने एक और जमात थी, फिर मुस्लिम लीग में शमूलियत अख्तियार की, फिर उनका माइंड बना, फिर वो उनका एक मिशन बन गया, एक मोटिव बन गया कि उन्होंने वो मोटिव अपना अचीव करना ही करना है। उन्होंने गोल सेट कर ली कि जी मैंने पाकिस्तान बनाना है। उनके ज़हन में ये आया था, जो हमने देखा है, सभी को पता है वैसे इस बात का, तो कि जी यहाँ पे दो कौमें हैं, एक हिंदुज़म है और दूसरा जो है वो है मुस्लिम। हालांकि यहाँ पे और भी कौमें हैं और भी मज़हब हैं, लेकिन वो थोड़े से माइनॉरिटी में थे, इसलिए बेसिकली दो जो है ना वो मेजर मज़हब थे, दो ही कौमें थीं, हिंदू और मुस्लिम। हिंदुओं की अक्सरियत थी। तो जब अंग्रेज़ यहाँ से जाने लगा
مسلمانوں کی جد و جہد تھی، یا یہ کہہ لیں کہ برصغیر کی عوام کی جد و جہد تھی، یا یہ کہہ لیں کہ ان کو اپنے کو مسائل درپیش آئے تو انڈو پاک کی تقسیم ہوئی. پاکستان الحمدللہ 14 اگست 1947 کو پاکستان مارز وجود میں آیا. اس کی تقسیم پہ کئی اعتراضات اٹھے، قانون سازی، قرارداد مقاصد آئے، اور اس کے بعد کانسٹیٹیوشن بنتے بنتے جو ہے وہ 1973 کا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ کانسٹیٹیوٹ ہوا، وہ بنا جو اب تک چل رہا ہے. اور الحمدللہ اس قانون کا جو ہے وہ پہلا صفحہ اس پہ لکھا ہوا ہے کہ پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، کیونکہ قائد اعظم نے یہی کہا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو میں نے پورا کلمہ پڑھا ہے. تو پاکستان تو بنا تھا اسلام کے نام پہ. اب جو قانون ہے وہ انگریزوں والا وہی چلتا رہا سال ہر سال. اس کو موڈیفائی کر کے تو ہماری پارلیمنٹیرینز نے، حکومتوں نے کوشش کی کہ اس کو موڈیفائی کر کے آہستہ آہستہ جو ہے وہ اسلامی فلاحی ریاست کا قانون بنایا جائے. لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ قانون سازی ہوتی رہی، لیکن اس میں کچھ جو ہے مفاد پرست عناصر جنہوں نے پاکستان پہ ٹیک اوور کیا ہوا تھا، ہمارے سیاستدان کہہ لیں یا جو بھی عناصر تھے، تو ان لوگوں نے جو ہے وہ اپنی مرضی کی قانون بنائے. یہ نہیں سوچا کہ اسلامی فلاحی ریاست کہتے کس کو ہیں، جس میں ایک جو اس کا پارٹنر ہے اس مملکت خدا داد پاکستان کا رہائشی ہے، باشندہ ہے، جس کے پاس ڈومیسائل ہولڈر ہے، وہ جس کے پاس باشندگی ہے، کہ اس کو کیا چاہیے اس ملک میں رہنے کے لیے، اور کیا اس کے متعلق وہ ہر چیز کا اس کو پتہ ہونا چاہیے. اب جو چینل کا سوال ہے کہ جی یہ ہم نے کیوں بنایا، اس کا نام آواز قانون ہی کیوں رکھا، صرف اور صرف قانونی اویئرنیس، قانونی معاملات کے متعلق لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم کس ملک میں رہ رہے ہیں، اور اس ملک میں ہمارے فرائض کیا ہیں اور ہمارے حقوق کیا ہیں. اب فرائض اور حقوق کی جنگ بھی شروع سے ہی ہوتی رہی، جب سے انسانیت آئی ہے، مارز وجود میں آئی. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ اپنا فرض پورا کرو تو حقوق کی جنگ ہوتی نہیں ہے، حق خود ہی آپ کو جو ہے وہ ملتا رہتا ہے. اب چینل کا بیسک مقصد جو ہے وہ میں نے بتا دیا میڈم، کہ لوگوں کو قانونی جو پیچیدگیاں ہیں، جو آج تک ابھی بھی قانون میں پیچیدگیاں ہیں، ان کو بھی ہم ہائی لائٹ کریں، تاکہ جو ہم چیز ڈسکس کریں وہ ایوان بالا میں جو ہے وہ ڈسکس ہوں، اسمبلیز میں ہوں، اور اس کے متعلق مزید قانون سازی ہو. شاید ہمارے جو ہے وہ ڈسکشن پہ ہم کوئی اچھے راستے بتائیں اپنے ایکسپیرینس کے لحاظ سے، یا دنیا سے دیکھ کے، یا جو ہے وہ معاشرتی ضرورت کے مطابق، اور وہ قانون نئے بنیں. ایک تو اس کا یہ فائدہ ہوگا، اور الحمدللہ نئے قانون بنیں گے، ہماری اس کاوش جو ہے یہ کامیاب ہوگی. بیسیکلی یہی ہمارے مقاصد ہیں کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ بھئی قانون ہے کیا، قانون میں کیسے سروائیو کرنا ہے، کیسے رہنا ہے، اور انڈر دی لا ہم سب لوگ ہیں. اور یہی ہماری جو ہے نا وہ اچھی لائف اور سوچ کو پرووک کر سکتی ہے، اور اچھی لائف ہم اس ملک میں گزار سکتے ہیں اگر ہم لوگ انڈر دی لا ہوں. اور انڈر دی لا اگر ہمیں کوئی بندہ جو ہے جس کو قانون کا نہیں پتہ، اس کو کوئی ادر پرسن سوسائٹی کا تھریٹ کرتا ہے، اور اس کو قانون کا نہیں پتہ، وہ یہ کہتا ہے، عام روٹین میں آج کل جو بات ہوتی ہے، بلکہ شروع سے ہی ہو رہی ہے، کہ جی اگر آپ بلیک میل کرتے ہیں لوگ، ایون بڑے بڑے آفیسرز کو بھی جو ایماندار ہوتے ہیں، کہ بھائی اگر آپ میرا یہ کام نہیں کرو گے تو میں آپ کے اوپر جو ہے وہ کیسز بنا دوں گا. بھائی کیسے وہ کیس بنائے گا؟ اگر کو آپ نے اللیگیلٹی کمٹ کی ہے یا کوئی غیر قانونی کام کیا ہے تو آپ قانون کی گرفت میں آؤ گے نا. ورنہ تو قانون آپ کو پروموٹ کرتا ہے، آپ کو ایک معاشی زندگی اچھی گزارنے کی ہمت دیتا ہے کہ بھئی یہ سارے قوانین ہیں، یہ قاعدہ ہے، یہ راستہ جا رہا ہے، آپ نے اس راستے پہ سیدھے جانا ہے، اور اگر آپ قانون کو فالو کرتے ہیں تو آپ بیسٹ سٹیزن آف پاکستان ہو. اور یہی ایک اچھے شہری کی پہچان ہے پوری دنیا میں کہ وہ اپنے ملکی لاز کو جو ہے نا وہ فالو کرے، ان پہ عمل کرے. اور یہی ہمارا مقصد ہے کہ ہم قانون کی جو ہے نا وہ الیبوریشن کریں، قانونی پیچیدگیوں کو سمجھنے میں جو ہے وہ عام پبلک کی مدد کریں. بیسیکلی یہی ہمارا مقصد ہے. اور ہمارے اس ڈسکشن سے اللہ کے حکم سے کچھ ایسی بھی چیزیں نکلیں گی جن سے نئی قانون سازی بھی ہوگی. میم یہی ہمارا مقصد ہے اس چینل کو بنانے کا، تاکہ قانونی اویئرنیس جو ہے وہ آگہی عام پبلک کو مل سکے.
بہت شکریہ شاہد بشیر چیمہ صاحب، آپ نے بہت تفصیل سے مطلب اس بات کو آگے بڑھایا اور اپنا ایک مقصد بیان کیا کہ خاص کر اس آواز قانون کو بنانے کا مقصد ہے کہ عام شہری کو پتہ چلے کہ اس کے حقوق کیا ہیں اور ان کے اس حقوق کے بعد ان کے فرائض کیا ہیں. تو بہت شکریہ. ان شاء اللہ تعالیٰ اس موضوع پر ہم آپ سے قانون سے ریلیٹڈ مختلف موضوعات پر آپ سے ڈسکس کرتے رہیں گے، اور امید ہے کہ آپ ہمیں اپنے قانونی اس میں مشاورت بھی دیتے رہیں گے، اور لوگوں کے اویئرنیس کے حوالے سے جیسے وہ مشکلات میں پھنس جاتے ہیں، کوئی FIR ہو گئی، کوئی گھر کا مسئلہ آ گیا، کوئی طلاق کا مسئلہ آ گیا، کوئی بچوں کی کسٹڈی کا مسئلہ آ گیا، اور بھی بہت سارے مسئلے مسائل ہیں جس کی وجہ سے لوگ آتے اپنی داد رسی کے لیے عدالتوں کے چکر لگاتے ہیں، وکیلوں کے پاس جاتے ہیں. تو ہمارے چینل سے اگر ان شاء اللہ تعالیٰ اگر ان کو کچھ رہنمائی حاصل ہو سکے گی تو ہم سمجھیں گے کہ ہمارا مقصد کا سفل ہو گیا. بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بہت ہمیں ٹائم دیا، اپنا قیمتی ٹائم دیا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو سر. جی میم، شکریہ میم، شکریہ.